شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد وآله الطيبين الطاهرين، أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه العظيم وهو أصدق القائلين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكمل العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. یہ میں نے آپ کے سامنے ماہ مبارک رمضان کے جو انسان سازی کا مہینہ ہے، اب تک اس عنوان سے چار قسطوں کو بیان کیا. عیسائی شریفہ کے ذیل میں نے اب تک چار حصوں میں بیان کیا، اور اسی سلسلے کی آج یہ پانچویں کڑی ہے کہ جو مختصر طریقے سے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے نوجوانوں تک اور ہمارے برادران تک اور مومنین تک قرآن کریم کے حوالے سے، وہ لوگ تھوڑا تھوڑا ہی صحیح لیکن کچھ نہ کچھ مقدار میں پہنچتا رہے. ماہ مبارک رمضان انسان سازی کا مہینہ ہے، اس حوالے سے آج یہ ہماری پانچویں قسط اور پانچواں بیان ہے. اس مہینے میں انسان بہترین انسان بن سکتا ہے، ایک مثالی انسان بن سکتا ہے، اور اپنے کردار کو بے مثال کردار بنا سکتا ہے، کیونکہ اس میں مولا عزوجل اپنے بندوں پر رحمتوں کا، برکتوں کا، عنایتوں کا اور اپنے لطف کا بے حد یعنی نزول فرماتا ہے، بے حد لطف فرماتا ہے مولا عزوجل اپنے بندوں پر، بے حد لطف فرماتا ہے، بے حد کرم اور رحم فرماتا ہے مولا عزوجل اس ماہ مبارک میں. یوں تو اللہ سبحانہ وتعالی ہر وقت اپنے بندوں پر رحم کرنے والا ہے، لیکن اس ماہ مبارک رمضان میں اور زیادہ اپنے بندوں پر کرم کرنے والا ہے مولا عزوجل. لہذا مولا فرماتا ہے، مولا سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتا ہے اس آیت شریفہ میں، تاکہ انسان بہترین انسان بن جائے، شہر رمضان، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ آیت شریفہ ہے سورہ بقرہ مبارکہ کی 185 آیت شریفہ ہے، یعنی اس کا نمبر 185 ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم: شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس وبینات من الہدى والفرقان فمن شاہد منکم الشہر فلیصمہ ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر ولتکملوا العدۃ ولتکبروا اللہ علی ما ہداکم ولعلکم تشکرون. مولا عزوجل فرماتا ہے کہ کیسے، یعنی یہ شہر رمضان جو اللہ عزوجل کا مہینہ، جس مہینے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کریم کو نازل فرمایا، قرآن کریم ہدایت ہے لوگوں کے لیے اور اس میں بہترین دلیلیں ہیں، اور وہ فرقان ہے، وہ فرقان ہے، اس میں بہترین دلیلیں ہیں، وہ لاجواب ہے، بے مثال ہے، بے نظیر ہے. اس کے بعد مولا ارشاد فرماتا ہے، مولا عزوجل یعنی اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتا ہے، فمن شاہد منکم الشہر، پس تم میں سے ماہ مبارک رمضان کا چاند دیکھے فلیصمہ اور روزہ رکھے. یہ بہترین تربیت کا طریقہ ہے، یہ بہترین انسان سازی کا طریقہ ہے. انسان کو انسان کیسے بنایا جاتا ہے،
انسان بہترین انسان کیسے بن سکتا ہے، انسان مثالی انسان کیسے ہو سکتا ہے، یہ طریقہ ہے. فلیصم ہو، وہ اس ماہ مبارک رمضان میں روزہ رکھے. ومن کان مریضا، اور کوئی مریض ہے بیمار ہے، او علی سفر یا سفر پر ہے، فعدۃ من ایام اخر، تو اسے چاہیے کہ وہ ان روزوں کو جو ماہ مبارک رمضان میں چھوٹ گئے ہیں وہ بعد میں ماہ مبارک رمضان کے بعد ان کو رکھے. یرید اللہ بکم الیسر، اللہ عز و جل فرماتا ہے کہ میں، یعنی اللہ عز و جل تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے، تمہارے لیے مشکل نہیں چاہتا. ولا یرید بکم العسر، وہ تمہارے لیے مشکل نہیں چاہتا، آسانی چاہتا ہے. کیسے چاہ سکتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں کے لیے مشکل، کیسے وہ اپنے بندوں کے لیے صعوبت یا پریشانی کو برداشت کر سکتا ہے، جبکہ مولا عز و جل اپنے بندوں سے اتنی محبت کرتا ہے کہ ماں باپ بھی اپنی اولاد سے اتنی محبت نہیں کرتے جتنی محبت اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں سے فرماتا ہے. تو جو اتنی محبت کرتا ہو، کیا کسی کے ماں باپ یہ چاہتے ہیں کہ اس کی اولاد مشکل میں مبتلا ہو جائے، اس کی اولاد پریشانی میں مبتلا ہو جائے، کیا وہ اپنی اولاد کے لیے پریشانی کا سبب بنتے ہیں ماں باپ؟ نہیں، بلکہ ہر ماں باپ اپنی اولاد کے لیے چاہتے ہیں کہ آسانیاں مہیا ہوں، اچھے سے اچھے طریقے سے ان کو سہولتیں دی جائیں. تو مولا عز و جل جو اپنے بندوں سے، ماں باپ سے بھی کہیں زیادہ محبت کرنے والا ہے، وہ کیسے اپنے بندوں کے لیے مشکل چاہ سکتا ہے، وہ کیسے اپنے بندوں کے لیے مشکل بنا سکتا ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں. بلکہ وہ فرماتا ہے کہ اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے، تمہارے لیے مشکل نہیں چاہتا، اور یہ روزہ تمہارے لیے تمہاری بلندی کا سبب ہے، تمہارے لیے تمہیں بے مثال بنانے کی وجہ ہے یہ روزہ کا نام، تمہیں انسان ایک عظیم انسان بنانے کا ذریعہ ہے روزہ. جو تم میں سے مریض ہو یا سفر میں ہو تو وہ بعد میں رکھے، اسے چاہیے وہ بعد میں روزوں کو رکھے. اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے، اللہ تمہارے لیے مشکل نہیں چاہتا. بولے تکمل العدہ، تاکہ تم اس کو بعد میں پورا کر دو، آنے والے دنوں میں ماہ مبارک رمضان کے بعد ان کو پورا کرو. اور اس کے بعد مولا فرماتے وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، اور تاکہ تم اللہ کے لیے تکبیریں کہو، اللہ کی بزرگی، اللہ کی بڑائی، اللہ کی عظمت کو بیان کرو. کس بات پر؟ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، کہ مولا عز و جل نے تمہاری ہدایت فرمائی ہے، تمہیں ہدایت کی ہے. عَلَى مَا هَدَاكُمْ، تمہاری ہدایت فرمائی ہے. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو. گویا یہ کہا جائے کہ روزہ ماہ مبارک رمضان میں، یہ یعنی انسان کے لیے ایک بہترین ذریعہ ہدایت ہے، ایک انسان کے لیے انسان کو مثالی انسان بنانے کے بہترین ذریعہ اور بہترین طریقہ ہے کہ انسان روزہ رکھے، اور پھر بعد میں روزوں کے بعد تکبیریں کہے جی، اور اس کے بعد اللہ کا شکر ادا کرے. اور جو اس سے پہلے والی آیت شریفہ ہے، یعنی اسی سورہ مبارکہ کی آیت نمبر 183، بسم اللہ الرحمن الرحیم، مولا عز و جل اس میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے ایمان والو، تم پر روزہ فرض کر دیا گیا ہے ایسے جیسے تم سے پہلے والوں پر فرض کیا گیا تھا. لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی ہو جاؤ، یعنی روزہ تمہارے لیے تقوی کا سبب ہے، پرہیزگاری کا سبب ہے، تم روزے کے ذریعے متقی بن جاؤ گے، پرہیزگار ہو جاؤ گے. تو گویا یہ کہا جائے کہ جو آیت نمبر 185 کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی سورہ بقرہ کی، کہ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ، تاکہ تم اللہ کی تکبیر کو، اللہ کی بزرگی کو بیان کرو، اللہ کی بڑائی کو بیان کرو، اور اس کے بعد وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تم کا شکریہ ادا کرو، اس کا شکر ادا کرو. گویا انسان روزہ رکھنے کے بعد اللہ کی بزرگی کا بھی اعلان کرے گا، اللہ کا شکر بھی ادا کرے گا. اور سورہ مبارکہ بقرہ کی آیت نمبر 183 میں جو بیان کیا لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، تاکہ تم متقی ہو جاؤ، تو انسان متقی بھی ہو جائے گا، یعنی روزے کے ذریعے انسان بہترین انسان، مثالی انسان بن سکتا ہے. وہ اللہ کے لیے تکبیریں بھی کہے گا، اللہ کی بزرگی بھی بیان کرے گا، اللہ کی بڑائی بھی بیان کرے گا،
اللہ کا شکر بھی ادا کرے گا اور وہ متقی بھی ہو جائے گا۔ تو جو انسان اللہ کی بڑائی کو بیان کرے، جو انسان اللہ کا شکر ادا کرے، جو انسان متقی انسان ہو، تو یقیناً وہ ایک بہترین انسان ہے، مثالی انسان ہے، لاجواب انسان ہے۔ اب وہ انسان اللہ کا مقرب ترین انسان ہے، اس لیے کہ انسان جب روزہ رکھتا ہے تو پھر اس کا صرف ہاتھ ہی روزے سے نہیں ہوتا، اس کا منہ اور پیٹ ہی روزے سے نہیں ہوتے، بلکہ انسان کا پورا جسم روزے سے ہوتا ہے، یعنی اس کی آنکھ بھی روزے سے ہوتی ہے، اس کا منہ بھی روزے سے ہوتا ہے، اس کے کان بھی روزے سے ہوتے ہیں، تو اس کی زبان بھی روزے سے ہوتی ہے، اس کے پیر بھی روزے سے ہوتے ہیں۔ آنکھوں کا روزہ یہ ہوتا ہے کہ انسان جب روزہ رکھے تو وہ کسی غلط ایسی چیز کی طرف نہ دیکھے جسے اللہ نے حرام قرار دیا ہو۔ ہاتھ کا روزہ یہ ہے کہ اس کا ہاتھ ظلم میں نہ چلے، اس کا ہاتھ ظلم کے لیے نہ اٹھے۔ پیر کا روزہ یہ ہے کہ اس کے قدم کسی غلط چیز کے لیے، ایسی چیز کے لیے نہ اٹھے جس میں اللہ کی ناراضگی ہو، بلکہ اس کے پیر اللہ کی رضا کے لیے اٹھے، اس کا ہاتھ اللہ کی رضا کے لیے اٹھے، اس کی زبان اللہ کی رضا کے لیے کھلے، اس کی آنکھیں اللہ کی رضا کے لیے دیکھے۔ اور جب انسان کی آنکھ، کان، منہ، زبان، پورا جسم روزے سے ہوگا تو وہ انسان متقی ہو جائے گا، پرہیزگار ہوگا، اللہ کا شاکر ہوگا، اللہ کی بزرگی کو بیان کرنے والا ہوگا۔ اور جب انسان اس طرح کا ہو جائے گا تو یہ انسان ایک مثالی انسان بن جائے گا، یہی انسان لاجواب انسان ہو جائے گا، اور یہی انسان کی، اور اسی لیے اسی طریقے سے انسان کی اس ماہ مبارک میں، یعنی یہ ماہ مبارک رمضان، انسان اسی وجہ سے یہ ماہ مبارک رمضان انسان سازی کا مہینہ ہے کہ اس میں انسان ہر اعتبار سے بہترین اور مثالی انسان بن سکتا ہے اگر چاہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، والحمد للہ رب العالمین۔